औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम यस्सरनल कुरान के साथ आपकी मेज़बान उम्मे हसन आपके सामने हाजिर है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का आगाज़ मैं अल्लाह ताला की इस आयत मुबारका से करूँगी। सूरह बकरा की आयत नंबर 121 में रब ताला फरमाते हैं कि अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा यतलूनहु हक़्क़ तिलावतिह, कि ये वो लोग हैं कि जिनको हमने किताब अता की और वो उसकी तिलावत ऐसे करते हैं हक़्क़ तिलावतिही, जैसा कि इसकी तिलावत का हक है। अब अल्लाह ही बेहतर जानते हैं कि अल्लाह की किताब की तिलावत का हक कौन से बंदे अदा कर रहे हैं, लेकिन इन सब की वजाहत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस मुबारका में फरमा दी। और अल्लाह के वो प्यारे बंदे जो कुरान की तिलावत का हक अदा करने की कोशिश करते हैं, तो वो भी अपने अमल और अपने कौल से इसकी वजाहत फरमाते हैं। नाज़रीन, जिस तरह हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि सल्लू, नमाज पढ़ो, कमा रायतुमूनी, जैसा कि तुम मुझे पढ़ते हुए देखते हो, तो इसी तरीके से अल्लाह के नबी ने जिस तरीके से अल्लाह के कलाम की तिलावत की, वो भी हमें सब इसी तरफ रहनुमाई करती है। फिर कुरान पाक में अल्लाह ताला ने कहा कि तुम वरत्तिलिल कुरान तरतीला, के कुरान को तरतील के साथ तिलावत करो। फिर किसी ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा कि ये तरतील किया है, जिसे आज के दौर में हम तजवीद के नाम से भी जानते हैं, तो फरमाया था कि हुआ तजवीदुल हुरूफ व मारिफतुल वकूफ, के हरूफ के मखारिज का जान लेना, उसकी पहचान कर लेना और वकूफ के मारिफत हासिल कर लेना, दरअसल तरतील इसी का नाम है। फिर अल्लाह ताला ने यूं भी फरमाया कि चूंकि हमने कुरान को ठहर ठहर कर नाजिल फरमाया, लिहाजा अल्लाह के बंदे भी इस कलाम को ठहर ठहर कर पढ़ेंगे, मतलब ये कि तेजी से इसकी तिलावत ना की जाएगी। फिर इसी तरीके से आगे इसको पैगाम के पहुंचाने की जिम्मेदारी भी शामिल है। आज हम कुछ ये भी देखना चाहेंगे कि अल्लाह ताला ने मुझे और आपको सबको इंसान की हैसियत से तख्लीक किया। इसमें रब ताला ने इंसान के जिस्म में दो चीज़ें रख दी, जिस्म और रूह। गोया इन दो चीज़ों का मजमुआ का नाम इंसान है। लेकिन अल्लाह के प्यारे बंदे हमें इस बात की भी वजाहत करते हैं कि इंसान के जिस्म और रूह के दरमियान एक और चीज़ मौजूद है, जिसे नफ्स कहा जाता है, और जिसे आप अपने अंदर की पर्सनैलिटी भी कह सकते हैं, अपने अंदर खाना कह सकते हैं, शख्सियत कह सकते हैं, जो इंसान की बाहर की ज़ात की पहचान का बाइस भी बनती है। कुरान पर हमारा सच्चा ईमान जिस कदर मजबूत होगा, उतना ही ज़्यादा इससे ताल्लुक भी गहरा होगा और उसकी तिलावत में बेहतरी आने की भी उम्मीद होगी, क्योंकि अल्लाह ताला के बंदे कुरान के ऊपर सच्चे दिल से ईमान लाते हैं और अल्लाह के बंदे अल्लाह की उन किताबों पर भी ईमान लाते हैं जो इससे पहले नाजिल की गईं। आज इंशाअल्लाह हम ये देखेंगे कि अल्लाह के कलाम की तिलावत में हमने इस अपनी शख्सियत को किस तरीके से शामिल करना है। मतलब ये कि कुरान इसको क़ल्ब भी कहता है, और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जब अल्लाह का कलाम नाजिल हुआ तो उसका पहला मस्कन क़ल्ब ही था। रब ताला फरमाते हैं सूरह शुअरा में कि ये रब्बुल आलमीन की नाजिल करदा चीज़ है, इसे लेकर तुम्हारे दिल पर अमानतदार रूह उतरी है, ताकि तुम उन लोगों में शामिल हो जाओ जो खुदा की तरफ से खल्क को मुतनब्बे करने वाले हैं। चुनाचे आपको तिलावत कलाम पाक की बरकतें और मुसर्रतें मुकम्मल तौर पर हम उस वक्त हासिल कर सकेंगे जब इसमें आप कल्ब को शामिल करेंगे। नाज़रीन, ये कल्ब, ये दिल, जिसे हम खून और गोश्त के मजमूए से बना एक लोथड़ा कहते हैं, और जो हदीस पाक के मुताबिक
اللہ کے نبی نے فرمایا کہ انسانی جسم میں ایک لوتھڑا ہے، ایک ٹکڑا ہے، اگر اس کی تصحیح ہو جائے تو تمام جسم درست ہو جاتا ہے، اور اگر اس میں بگاڑ پیدا ہو جائے تو تمام جسم میں خرابی پیدا ہو جاتی ہے۔ یہ دل ہی ہے جو ہماری توجہات کا، ہماری خواہشات کا، ہمارے جذبات و احساسات کا، ہماری آرزوؤں کا، ہماری توجہات کا مرکز ہوتا ہے، اور یہ دل ہی ہوتا ہے جس کے بارے میں رب تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ دل نرم پڑ جاتے ہیں، اللہ کے ذکر سے پگھل جاتے ہیں۔ کہیں اللہ تعالیٰ انہی دلوں کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ دل سخت ہو جاتے ہیں، استغفر اللہ، کہ گویا یہ پتھر کی طرح سخت پڑ جاتے ہیں۔ پھر سورہ اعراف میں اللہ نے فرمایا کہ ان کا کام تو سمجھنا اور استدلال کرنا ہوتا ہے۔ پھر ایسے ہی سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، سورہ حج میں، کہ یہ حقیقت میں آنکھیں اندھی نہیں ہوتی بلکہ وہ دل اندھے ہوتے ہیں جو سینوں میں موجود ہیں۔ گویا یہ کہ دل بینا کہا گیا نا، کہ دل بینا بھی خدا سے کر طلب، تو یہ دل دیکھتے بھی ہیں، یہ دل دیکھنے کا کام بھی کرتے ہیں۔ یہ قلب ہی ہے جو ایمان کا مسکن بھی ہے، اور یہ ہمارے دل ہی ہے جو نفاق بھی جس کے اندر سرایت کر جاتا ہے۔ پھر یہی دل ہے جو اللہ کی خشیت سے کانپتے بھی ہیں، یہی دل ہے جو اللہ کی محبت میں شدید تر بھی ہو جاتے ہیں اور اس کی محبت میں نرم تر پڑ جاتے ہیں، اللہ کے خوف سے کانپ اٹھتے ہیں۔ پھر جب وہ اسی خوف اور خشیت کے ساتھ اللہ کے کلام کی تلاوت کرتے ہیں تو وہ خوف، وہ خشیت، وہ رب سے محبت، وہ قرآن سے پیارا تعلق ان کے لہجوں میں چھلکتا ہے۔ پھر قرآن پاک ہی ہمیں بتاتا ہے کہ اللہ کے بنائے ہوئے دل ہی تقویٰ بھی اللہ کا رکھتے ہیں، اللہ کا خوف رکھتے ہیں، اور یہی دل پچھتاووں کا اور کبھی غصوں کا باعث بھی بنتے ہیں۔ بہرحال ان سب مختصر سے باتوں میں بتانا یہ مقصود ہے کہ حقیقت میں یہ دل ہی ہے کہ جیسے ہی یہ بدلتے ہیں، جیسے ہی اس کے اندر کوئی تبدیلی، کوئی انقلاب رونما ہوتا ہے تو اس کا اظہار ہمارے جسم کا ظاہری حصہ اس کا اظہار کرتا ہے۔ چنانچہ یہ لازمی ہے، یہ کوشش کے ساتھ اگر ایسا ہم سے نہیں ہو رہا تو یہ ضروری ہے یہ کام کہ جب ہم اللہ کے کلام کی تلاوت کریں تو اپنے اس دل کو، اس دل کی زندگی کے لیے، اس دل کی اندر کی بہتری کے لیے، اس کی اصلاح کے لیے قرآن کی تلاوت کے دوران اس کو اس ساتھ شامل کیا جائے، اور تب انشاءاللہ ایسا ہوگا کہ جس سے ہماری نہ صرف داخلی شخصیت میں تبدیلی آئے گی اور بہتری آئے گی، بلکہ ہمارا ظاہری جسم، ہمارے افعال، ہمارے کردار اور ہمارے معاملات بھی انشاءاللہ اللہ کے حکم سے بہتری کی طرف گامزن ہوں گے۔ اب آتی ہے باری کہ قلب ہمارا اپنے اندر کیا کیفیات رکھتا ہے۔ مطلب یہ ایسا تو نہ ہوگا کہ جب میں قرآن کی تلاوت کروں تو یہ میرے سر سے گزر جائے، نعوذ باللہ، یا میں قرآن کی تلاوت کروں تو حدیث پاک کی روح سے معاذ اللہ، اللہ ہمیں ان میں شامل ہونے سے بچائے رکھے، کہ آپ نے فرمایا قیامت سے قریب جو وقت آئے گا، مفہوم حدیث پاک ہے، اس کے مطابق اللہ کے بندے جو قرآن کی تلاوت کریں گے تو وہ ان کے حلق سے نیچے نہ اترے گی۔ تو اللہ ہمیں ان سے بچائے اور ہمارے دل کی کیفیات کو دل کی گہرائیوں کے ساتھ اپنے قرب اور اپنی محبت سے جوڑ دے میرے مالک۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ کیفیات ہمارے اندر کیا تبدیلی لائیں گی جب اس طرح کی سوچ کے ساتھ ہم اللہ سے دعا کرتے ہوئے اللہ کے کلام کی تلاوت کریں گے۔ تو اس کا سب سے پہلا جو ایفیکٹ آئے گا، اس کا جو کیفیت میں تبدیلی آئے گی، وہ یہ ہوگا کہ آپ حق بات کو پہچان لیں گے کہ یہ حق ہے۔ اور اس کا اگر ہم تاریخ کی طرف ذرا پچھلے جھروکوں میں اگر جھانک کر دیکھیں تو آپ یہ دیکھیں گے کہ حضرت جعفر بن طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب نجاشی کے دربار میں سورہ مریم کی آیات کی تلاوت کی تھی تو حق بات کے پہچاننے کے وجہ سے اس نجاشی بادشاہ کی آنکھوں سے بھی آنسو رواں ہو گئے تھے۔ یہ بات ہے کہ جب انسان حق کو پہچانتا ہے
تو اس کا قلب، اس کے آنکھیں، اس کا جسم اس کا اظہار کرتا ہے۔ پھر اس کا دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ حق کو پہچاننے کے بعد اس کے لیے حق کو تسلیم کرنا آسان ہو جائے گا۔ پھر تیسرا یہ کہ آپ اس حق میں زیادہ سے زیادہ کثرت سے اس کو یاد رکھیں گے۔ پھر اس کے بعد اس سے اگلا مرحلہ آئے گا اور اس کیفیت میں انسان اپنے اندر کی تبدیلی کو اس کو محسوس کرے گا، اس کو اپنے اندر جذب کرے گا اور اس کو اپنے نفس کا، اپنی شخصیت کا حصہ بنائے گا۔ گویا یہ کہ اس کا کوئی الگ سے کوئی ایسا تعلق نہ ہوگا جس سے وہ یہ سمجھے کہ نعوذ باللہ قرآن کوئی الگ شے ہے اور انسان کچھ الگ شے ہے، بلکہ یہ قرآن انسان ہی کے لیے اتاری گئی کتاب ہے جو سراسر ہدایت اور رہنمائی لیے ہوئے ہے۔ اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ یہ اقدامات جن کی ظاہری صورتیں ان الفاظ کی صورت میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ اللہ کے کلام کی تلاوت سے ہمیں یہ فائدے حاصل ہو سکتے ہیں۔ اب آگے اگلے مرحلے کی طرف اگر ہم بڑھیں، میرا خیال ہے میری یہ کچھ باتیں زیادہ مشکل نہیں، بہت آسان ہے کہ ہم جب عام روٹین میں دنیا کے لیے شعور اور عقل اور فلسفے اور منطق اور دلائل کی بات کرتے ہیں تو قرآن پاک کی طرف آتے ہوئے ہم انتہائی ناسمجھ بے وقوف بچوں کی سی حرکتیں کرنے لگتے ہیں، جبکہ اس علم جو یہ علم کا مقصد ہے، جو علم کا سمندر ہے، اس کی طرف بھی ہمیں سمجھدار انسان کی طرح بڑھنا ہوگا اور اللہ سے تعلق کو مضبوط کرتے ہوئے اس کلام سے فیض اٹھانا ہوگا۔ چنانچہ جب دل کے اندر اس طرح کی تبدیلی ہمیں نظر آئے گی تو اب مجھے اپنے سینسز، اپنے دماغ اور اپنے عقل کے اوپر بھی کچھ غور کرنا ہوگا کہ میری شعور کی حالتیں کیسی ہیں۔ کیا میں اس کو عقل کے ساتھ پڑھ رہی ہوں؟ کیا میں اس کو اللہ کے عطا کردہ علم کو سیکھنے کے لیے کچھ ہوش و حواس کو قائم دائم رکھتے ہوئے پڑھ رہی ہوں، یا کہ محض ایک روٹین، ایک روایت نہ کرے صرف اس عادت کے تحت اس کی تلاوت کر رہی ہوں؟ یہ یاد رکھیے گا کہ ہم اس کو جس طریقے سے بھی تلاوت کریں گے اس کا اجر اللہ کے ہاں محفوظ ہے، لیکن ہمیں اس سے بہت زیادہ فیض انشاءاللہ سمیٹنا ہے، تو اس کے لیے جتنی زیادہ کوشش ہم کر سکے انشاءاللہ اس کے لیے ہم کوششیں کریں گے، کیونکہ آپ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں سورہ قمر میں 4 مرتبہ یہ ارشاد فرمایا کہ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، کہ یقیناً ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا، تو پھر کیا کوئی ہے جو اسے سمجھے؟ کوئی ہے جو ایسا اس کو جو سیکھے؟ تو اس کو سیکھنے کے لیے اللہ نے انسان کو وہ سب صلاحیتیں بھی عطا کر دی ہیں۔ ناظرین، قرآن کا پڑھنا، اس کا صحیح معنوں میں تلاوت کرنا، اس کا ذکر اللہ تعالیٰ سورہ انفال میں بھی فرماتے ہیں کہ انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم واذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا، کہ سچے اہل ایمان تو وہ لوگ ہیں جن کا دل اللہ کا ذکر سن کر لرز جاتے ہیں، اور جب اللہ کے آیات ان کے سامنے پڑھی جاتی ہیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے۔ پھر ایسے ہی سورہ مائدہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب وہ اس کلام کو سنتے ہیں جو رسول پر اترا ہے تو تم دیکھتے ہو کہ حق شناسی کے اثر سے ان کی آنکھیں آنسوؤں سے تر ہو جاتی ہیں۔ سورہ مریم میں بھی اللہ نے فرمایا کہ اذا تتلی علیہم آیات الرحمن خروا سجدا وبکیا، آیت سجدہ، کہ ان کا حال یہ تھا کہ جب رحمان کی آیات ان کو سنائی جاتی تو وہ روتے ہوئے سجدے میں گر جاتے۔ اللہم اجعلنا منہم، اے اللہ ہمیں ان میں شامل فرما لے، آمین۔ ناظرین، اس وقت لیں گے بریک اور آج انشاءاللہ سورہ بقرہ کے اگلے رکوع کو ہم پڑھیں گے اور سیکھیں گے وقفے کے بعد۔
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक्फे के बाद सूरह बकरा की इस रुकू की मैं आपके सामने तिलावत करती हूँ। लैसल बिर्रा अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबलल मशरिक़ि वल मग़रिबि वलाकिन्नल बिर्रा मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। भलाई ये नहीं है कि तुम मुंह मोड़ो, अपना रुख कर लो अपने चेहरों का मशरिक की तरफ और मगरिब की तरफ। वलाकिन्नल बिर्रा, लेकिन भलाई तो ये है, मन आमना बिल्लाहि, जो कोई ईमान लाए अल्लाह पर और यौम आखिरत पर, वल मलाइकाति और फरिश्तों पर, वल किताबिन वन नबिय्यीन और किताबों पर और नबियों पर, व आतल माला और माल अता करे, अला हुब्बिही, उसकी मोहब्बत में माल दे, ज़बिल कुर्बा वल यतामा, रिश्तेदारों को और यतामा को, वल मसाकीना और मसाकीन को, वब्न सबील और मुसाफिरों को, वस्साइलीना और सवाल करने वालों को, वफिर रिक़ाब और कैदियों को, गर्दनें छुड़ाने में इसको अपने माल को इस्तेमाल करे। व इक़ामस सलाता, और नमाज कायम करे, व आतस ज़कात और ज़कात अदा करे, वल मुफ़ूना बिअहदिहिम, और वो पूरा करे अपने अहद को, इज़ा आहदू, जब कोई अहद करे, वस्साबिरीना फिल बअसाई, और सब्र करे तंगदस्ती में, वज़र्राई, और तकलीफ में, वहीनल बास, और जंग के दौरान। उलाइकल्लज़ीना सदक़ू, यही लोग हैं जो सच्चे हैं, व उलाइका हुमुल मुत्तक़ून, और यही लोग हैं जो मुत्तकी हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो ईमान वालो, कुतिबा अलैकुमुल क़िसासु फ़िल क़त्ला, तुम पर फ़र्ज कर दिया गया कत्ल के मामले में किसास को, अल हुर्रु बिल हुर्रि, आज़ाद के बदले आज़ाद, वल अब्दु बिल अब्दि, गुलाम के बदले गुलाम, वल उन्सा बिल उन्सा, औरत के बदले औरत, फमन उफिया, फिर जो कोई माफ़ कर दे लहू उसे, मिन अख़ीही, अपने भाई को, शैउन, कुछ भी, फत्तिबाउन बिल मारूफ़ी, बस वो उसको पैरवी करे उसकी मारूफ के मुताबिक, इत्तबा करे, व अदाउन, और उसे अदा करे, इलैही, इसे, बिइहसान, एहसान के साथ। ज़ालिका तख़फ़ीफ़ु, ये आसानी है, मिन रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से, व रहमा, और उसकी रहमत है। फ़मन इअ्तदा बअद ज़ालिका, फिर जो कोई भी इसके बाद निअ्तदा, ज़्यादती करेगा, फलहू, तो उसके लिए, अज़ाबुन अलीम, दर्दनाक अज़ाब है। वलकुम फिल क़िसासी हयातुन या उलिल अलबाबी, और तुम्हारे लिए किसास में ज़िंदगी है, ए अक्ल वालो, लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम बचने लगो, ताकि तुम तक़वा इख्तियार कर लो। कुतिबा अलैकुम इज़ा हज़रा अहदकुमुल मौतु, फर्ज कर दिया गया तुम पर, इज़ा, जब, हज़रा, आए तुम में से, अहदकुम, तुम में से किसी को, मौतु, मौत आए, इन तरका खैरा, अगर वो छोड़ रहा हो कोई खैर, कोई माल, और कोई तरका, अगर वो छोड़ कर जा रहा है, तो तुम पर फर्ज है कि निल वसीयतु लिल वालिदैनी, कि वो वसीयत करे वालिदैन के लिए, वल अक़रबीना, रिश्तेदारों के लिए, बिल मारूफ, मारूफ तरीके के मुताबिक, हक़्क़न अलल मुत्तकीन, ये हक है मुत्तकियों पर। फमन बद्दलहु बअदा, फिर जो कोई इसे बदल डालेगा इसके बाद, मा समिअहु, जबकि उसने उसे सुन लिया हो, फ़इन्नमा इस्मुहु, तो बेशक उसका गुनाह, अलल्लज़ीना, उन लोगों पर होगा, युबद्दिलूना, जो उसे बदल डालेंगे। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह तो, समीउन अलीम, सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला है। फमन खाफा, फिर जिसे कोई खौफ हो, मिन मूसिन, वसीयत करने वाले की, जानाफन, तरफदारी का, और इस्मन, या गुनाह का, व अस्लहा, तो वो इस्लाह कर ले, बैनहुम, उनके दरमियान, फला इस्म अलैह, तो उस पर कोई गुनाह ना होगा। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, गफूरुर रहीम, बख्शने वाला, निहायत मेहरबान है। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। ये तीसरे पारे का
दूसरे पारे का छठा रुकू था जो भी मैंने आपके सामने तिलावत की और उसका तर्जमा पढ़ा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, अल्लाह हमारे दीन की समझ में इजाफा फरमा दे। आइए देखते हैं, मिलकर सीखते हैं कि रब ताला इन आयात मुबारका में हमें क्या सिखा रहे हैं। नाज़रीन, इस सूरह मुबारका में बहुत सी अजीम आयात ऐसी आई हैं जो हुजम के एतबार से तो बहुत छोटी हैं, लेकिन मफ़हूम, मानी और अपने अंदर जो मकसद रखा हुआ है वो बहुत ज़्यादा वुसअत वाला और बहुत ही शान वाला है। इससे पहले हम देखते हैं कि आयातुल आयात गुजर चुकी है जो 2 रुकू पहले पढ़ चुके थे, और इस आया मुबारका को आयातुल बिर कहा जाता है। बिर का मतलब होता है नेकी, और अल्लाह ताला ने इस आया मुबारका में नेकी के मफ़हूम की वजाहत फरमा दी है। नाज़रीन, इससे पहले तक लोगों के जहनों में नेकी का, खैर का, अच्छाई का अपना अपना ही कोई तसव्वुर था जो उन्होंने अपने जहनों में बिठाए रखा था। कोई समझता था कि हाजियों को पानी पिला देना बहुत नेकी का काम है, कोई समझता था भूखों को खाना खिला दिया तो ये बहुत नेकी का काम है। खुदा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा और अजीज रिश्तेदार ऐसे खैर के कामों में बहुत हिस्सा लेते थे, अगरचे उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया था। हाशिमी खानदान, हाशिम लोग दरअसल वो इस वजह से मशहूर थे कि वो लोग रोटियों को चूरा कर कर, हाशिम कहा जाता है कि चूरा करने वाला, टुकड़े टुकड़े कर देने वाला, तो वो रोटियों के टुकड़े कर करके वो जंगलों तक में उनको फैलाते थे, भूखों को भी खाना खिलाते थे, वसी दस्तरखान भी लगाते थे, तो वो ऐसे भी खिलाते थे कि कोई भूखा ना रह जाए। चुनाचे हर फर्द अपनी तरफ से जिसमें कोई खैर रखी थी रब ताला ने, उसके मुताबिक वो नेकी करने की कोशिश करता था, और फिर उसमें अपने उस नज़रिए में, अपने उस खैर के मतलब और मफ़हूम को समझने में वो बिल्कुल मजबूत और पक्के थे कि इसके अलावा उनको या तो खैर नज़र आती ही नहीं थी या फिर खैर की बहरहाल अल्लाह की तरफ से उनके पास कोई वजाहत मौजूद ना थी। इन आयत मुबारका में रब ताला ने हमें समझा दिया कि नेकी क्या है। नाज़रीन, सूरह बकरा के आगाज में ही हम पढ़ चुके हैं कि किबला की तहवील का जब हुक्म आया था तो उस वक्त भी ये बात समझाई गई थी कि नेकी क्या है। मतलब ये कि अल्लाह के हुक्म को मिनो अन मान लेना दरअसल नेकी है। यहाँ भी रब ताला इसी की वजाहत कर रहे हैं कि एक बार पहले हम इसको ये भी समझ लें कि इस आयत बिर को अगर इसके ऊपर कोई किताब भी लिख दी जाए तो वो भी बहुत होगा। मतलब ये इस अपने अंदर इतना वुसअत वाला मफहूम रखता है, जितना हम इस पर गौर करेंगे, जितना इसको कुरान और हदीस की रोशनी में समझेंगे, इंशाल्लाह बहुत सी बेहतर बातें हमारी समझ में आ जाएंगी। तो ये बात हो रही थी कि जब किबला की तहवील की गई तो उस वक्त लोगों को तो यही मालूम था कि उन्हें बैतुल मक़दिस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ना है, किबला अव्वल की तरफ। जब उन्हें हुक्म ये आया कि अब तुम्हें खाना खुदा, अल्लाह के घर बैतुल्लाह की तरफ रुख करके नमाज पढ़ना है, तो जो लोग अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सच्चा ईमान रखते थे उनके लिए अल्लाह के इस हुक्म को मानना भी कोई बहुत मुश्किल काम ना था। और जैसे ही अल्लाह की तरफ से आयत मुबारका नाजिल हुई और अल्लाह के प्यारे बंदों ने अपना रुख उसी तरफ फेर लिया। इसी चीज की वजाहत इन आयत में की गई कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नेकी ये नहीं है कि तुम अपना रुख मशरिक की तरफ करो और मगरिब की तरफ करो, बल्कि नेकी तो ये है कि जो कोई अल्लाह पर ईमान लाए, यौम आखिरत पर ईमान लाए, फरिश्तों पर और किताबों पर और नबियों पर ईमान ले आए। अब ये देखिए कि यहाँ अल्लाह ताला ने नेकी को कोई एक खास स्पेसिफिकेशन अदा नहीं किया कि तुम समझोगे कि कोई खास अमल करेंगे तो ये नेकी है। इससे पहले जो समझा जाता रहा था, जैसा कि इकबाल ने भी कहा कि उड़ाए कुछ फर्क लाले ने, कुछ नरगिस ने, कुछ गुल ने, चमन में हर तरफ बिखरी हुई है दास्तां मेरी। इसके बरक्स कुरान ने इस अजीम तरीन आयत के जरिए नेकी की असल बुनियाद, असल जड़ हमें समझा दी कि असल जड़ इसकी क्या है कि वो बीज जो अल्लाह के हुक्म से हर मोमिन बंदे के दिल में अल्लाह ताला ने ईमान की सूरत में डाल दिया,
گویا اس کی آبیاری کرنا نیکی ہے۔ اصل نیکی یہ ہے کہ تم اللہ پر ایمان لے آؤ، تمہیں اللہ وحدہ لا شریک کے ایک ہونے پر یقین ہو، تمہیں اس کے احکم الحاکمین ہونے پر یقین ہو، تمہیں رب تعالیٰ کے رازق ہونے پر یقین ہو، تمہیں اللہ کی ہر چیز پر قادر مطلق ہونے پر یقین ہو۔ دراصل یہی اللہ پر ایمان ہے۔ پھر اللہ نے کہا کہ اب اس کے بعد تم یوم آخرت پر، فرشتوں پر، کتابوں پر اور نبیوں پر ایمان لے کر آؤ گے، کہ یوم آخرت کے بعد فرشتوں کا ذکر اور انبیاء کرام کا ذکر، پھر یہ سب انسان کو مل کر ایک ایسی یونٹی عطا کرتے ہیں کہ اس بانڈ میں رہتے ہوئے انسان خود کو بڑا مضبوط محفوظ سمجھتا ہے کہ اب اس کو اللہ تعالیٰ نے وہ ایمان کی قوت عطا کر دی۔ اب اس کے بعد جب اس کا رب اسے کوئی حکم دے گا تو اس کے لیے اس پر عمل کرنا آسان ہوگا۔ ناظرین، اس بات کو یوں بھی سمجھایا اور بتایا جاتا ہے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں اپنے ساتھیوں کو دین کی طرف بلاتے تھے تو اس وقت انہوں نے سب سے زیادہ دعوت جو تھی وہ توحید کی طرف دی اور شرک سے بچنے کا حکم دیا۔ جب ان کی توحید، جب ان کا اللہ پر ایمان کو پختہ کر دیا گیا چند سالوں تک، پھر جب مدینہ منورہ کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کے ساتھ ہجرت فرمائی تو اب ان کے لیے عمل کا میدان تھا۔ اب ان آیات میں اللہ تعالیٰ ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ اب تم کیا کرو گے ان سب پر ایمان لانے کے بعد۔ سب سے پہلا حکم جو آیا کہ وَآتَ الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ، کہ تم اس کی محبت میں مال دو گے۔ ناظرین، انسان اپنے دل میں بہت سی محبتوں کو جمع رکھتا ہے اور ہماری اکثریت اپنے دل میں مال کی بہت سی محبت رکھتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان آیت کی روح سے پہلا حکم یہی دیا ایمان لانے کے بعد کہ تمہیں اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہوگا۔ اب یہ خرچ بھی میری خواہش یا آپ کی خواہش کے مطابق ہرگز نہ ہوگا، بلکہ اللہ نے بتا دیا، کیٹیگرائز بھی کر دیا اس کو کہ تم درجہ بندی کس طریقے سے کرو گے۔ ذوی القربہ، رشتہ داروں کو دو گے، یتامہ، یتیموں کو دو گے، مساکین کو دو گے، وابن السبیل، مسافروں کو دو گے، والسائلین، سوال کرنے والوں کو دو گے، وفی الرقاب، اور گردنیں آزاد کرانے میں، مطلب یہ کہ قیدیوں کو چھڑانے کے لیے بھی مال کو خرچ کرنا اللہ کی نظر میں بہترین نیکی ہے۔ اور ایسا ہرگز نہ ہوگا کہ میں وہ مال اللہ کی راہ کے لیے نکالوں، وہ سامان اللہ کی راہ کے لیے نکالوں جسے میں نے اپنی طرف سے بوگس یا بوسیدہ کر دیا ہو اور جس سے میں اپنی جان چھڑانا چاہتی ہوں، اور یہ مال دے کر مجھے ایسے لگے کہ گویا میں نے کوئی بہت بڑا کام کر دیا۔ بلکہ اپنی پسندیدہ چیز کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنا اللہ کو بہت محبوب ہے۔ اور آپ یہ دیکھیے کہ پھر اس کے بعد اگلا حکم اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ دیا کہ وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَى الزَّكَاةَ، کہ تم اب نماز قائم کرو گے اور زکوٰۃ ادا کرو گے۔ یہ دیکھیے کہ یہاں ہمارے دین کی کیا حکمت ہے کہ وہ نماز اور زکوٰۃ کا ذکر ایمان اور انسانی ہمدردی کے بعد کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے پہلے ایمان کا ذکر فرمایا، پھر انسانوں سے محبت، ان سے ہمدردی کے اظہار کا طریقہ بتایا کہ جب تم اپنا مال اللہ کی راہ میں ان سب عزیز و اقارب، ان سب رشتوں کو دو گے تو تمہارے دلوں میں ہمدردی بڑھے گی اور اللہ تم سے راضی ہوگا۔ پھر اس کے بعد اگلا حکم نماز کا آیا کہ اب تمہیں اللہ کے حق کو بھی ادا کرنا ہے۔ اور اگلا جو حکم ہے کہ وَآتَ الزَّکَاةَ، کہ تمہیں اللہ کے راستے میں زکوٰۃ دینی ہے۔ آپ یہ دیکھیے کہ انسان اپنے مال میں سے 2.5% صرف زکوٰۃ دیتا ہے، اور وہ 2.5% زکوٰۃ دینا ہر مسلمان پر فرض ہے جو صاحب استطاعت ہے، جو مال رکھتا ہے۔ مطلب یہ کہ 100 میں سے صرف 2.5 روپے اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا کہ تم اسے اللہ کی راہ میں زکوٰۃ کے طور پر خرچ کرو گے۔ لیکن اس فرض سے پہلے اللہ نے ہمیں گویا ایک نفل، اور یہ بھی اللہ ہی کا حکم ہے کہ تمہیں اس مال میں سے دینا ہے۔ اس مثال کو ہم یوں سمجھ سکتے ہیں کہ جیسے ایک بوتل میں کچھ موجود ہے اور اس کے کاٹ، اس کے ڈھکن کو جب اتارا جائے گا تو تبھی اس میں سے کچھ مزید نکلنے کی امید ہوگی۔ مطلب یہ کہ جب ہم اللہ کے راستے میں یہ تھوڑا مال دیں گے تو اللہ کے راستے میں مزید مال خرچ کرنا ہمارے لیے انشاءاللہ بہت آسان ہو جائے گا۔ پھر آگے اللہ نے فرمایا کہ وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ إِذَا عَاهَدُوا،
کہ وہ پورا کرتے ہیں اللہ کے عہد کو، اپنے کیے ہوئے عہد کو، اذا عہدوا، جب کہ وہ کوئی عہد کر لیتے ہیں۔ اس میں سب سے پہلے عہد جو ہے ہر انسان نے اللہ سے کیا تھا، جب اللہ نے ان سے پوچھا تھا کہ الست بربکم، ہر کمٹمنٹ کرنے والا فرد، کوئی جاب اور ملازمت کرنے والا شخص جو کوئی عہد کرے گا تو یہ بھی اسی عہد میں آئے گا کہ اللہ کے پیارے بندے اپنے وعدوں کو پورا کرنے والے ہوتے ہیں۔ اگلی آیات میں کیا ہے انشاءاللہ اسے ہم دیکھیں گے بریک کے بعد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اگلی آیات کی طرف ہم بڑھتے ہیں۔ ہم بات کر رہے تھے کہ اللہ کے کیے گئے عہد کو پورا کرنا ہر مومن بندے کی ذمہ داری ہے، اور جیسے شوہر اپنی بیوی کے حقوق کو ادا کرے گا، بیوی اپنے شوہر کے حقوق کو ادا کرے گی، بحیثیت مسلمان ہم نے بھی اپنے رب سے عہد کیا۔ اور اس کے علاوہ جب ہم کسی ملازمت کا حصہ بنتے ہیں، کسی سرکاری ادارے کا حصہ بنتے ہیں، کسی تحریک کا، کسی دینی جماعت کا یا کسی اور بھی کوئی گروپ کا حصہ بنتے ہیں، تو اس میں موجود اصول و ضوابط کی پابندی کرنا ہم پر لازم ہوتا ہے۔ اگلی آیات میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ والصابرین فی البأساء، کہ یہ لوگ جو ہیں وہ بأساء صبر کرنے والے ہوتے ہیں فقر و فاقہ میں، والضراء تکلیف میں، وحین البعث اور جنگ کی حالت میں۔ مطلب یہ کہ نیکی جو ہے وہ ہماری نیکی صرف ایسی نہیں ہے کہ ایک خاص کام کرنے کے بعد ہم نے یہ سمجھ لیا کہ اب ہم نیکی کر چکے، اب اس کے بعد جو بھی کچھ چاہے کرتے چلے جائیں، نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ہر میدان عمل میں، زندگی کے مختلف معاملات میں، لمحات میں نیکی کرنے کے طریقے ہمیں سکھا دیے اور سمجھا دیے کہ جب انسان تکلیف پریشانی میں ہوگا، مصیبت میں ہوگا، تو وہ کیا کرے گا کہ وہ پھر صبر کرے گا۔ والصابرین، وہ صبر کرنے والا بنے گا، وہ واویلا نہیں مچائے گا، وہ مصیبت اور تکلیف کی ہاہو پا نہیں کرے گا، بلکہ اس وقت میں بھی اللہ کو یاد رکھے گا، اور اسے یہ یقین ہوگا اس کے یہ میری تقدیر ہے، اسے یہ معلوم ہوگا کہ ان تکلیف کے لمحات میں، ان فقر و فاقہ کے لمحات میں مجھے اپنی زندگی کیسے گزارنا ہے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس میں یہ بھی سبق سکھا دیا کہ جب انسان حق کو لے کر آگے بڑھتا ہے تو لا محالہ اسے باطل سے جنگ بھی کرنا ہوتی ہے، اور یہ باطل کے میدان آئے دن اس کے سامنے کوئی نہ کوئی محاذ لیے کھڑے ہوتے ہیں۔ ایسے میں باطل کا سر کچلنے کے لیے، اللہ کے کلمے اور خیر کی سربلندی کے لیے اسے جس کشمکش سے گزرنا ہوگا، اور اس کشمکش میں اپنے ایمان کو سلامت رکھنے کی جو وہ کوشش کرے گا، دراصل یہی سب کچھ اس کو صبر سکھاتا ہے۔ اس راستے میں اللہ کے بندوں نے جام شہادت میں نوش کیا۔ اللہ کے بندے حق بات کی گواہی دیتے دیتے جان آفرین کو بھی، اپنی جان کو اللہ کے حضور بھی سپرد کر دیتے ہیں، اور اللہ کہتے ہیں کہ اولئک الذین صدقوا، کہ یہی لوگ ہیں جو سچے ہیں، جن کو اللہ کی نظر میں راست باز کہا گیا، وہ یہ لوگ ہیں جو ان اوصاف کے مالک ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ، کہ یہی لوگ حقیقت میں متقی ہیں۔ ناظرین، ہمارے معاشرے میں دراصل ہم نے خود ساختہ ہی اپنے ذہنوں میں کچھ تصور بٹھائے ہوتے ہیں کہ جس کو دیکھ کر ہم کسی کو ولی اللہ کا خطاب دیتے ہیں، کسی کو متقی کا خطاب دیتے ہیں، کسی کو مولوی کا کے لقب سے نواز دیتے ہیں۔ یہ ہمارے خود ساختہ لقب ہیں۔ ہمیں دیکھنا اور پرکھنا صرف اور صرف اللہ کی آیات کی روشنی میں ہوگا کہ اللہ کن لوگوں کو سچا کہتا ہے اور کن لوگوں کو متقی کا لقب سے نوازتا ہے، کہ قرآن کریم جو ہے وہ محض ظاہری حلیوں کو، ظاہری باتوں کو نہیں دیکھتا، وہ رب تعالیٰ تو ہمارے دلوں کی چھان پھٹک کرتا ہے، ہمارے اندر کے کو پرکھتا ہے، اور پھر اس کے بعد رب اللہ ہمارا فرماتا ہے کہ کون لوگ سچے ہیں اور کون لوگ متقی ہیں۔ اے اللہ ہمیں بھی متقیوں اور سچے لوگوں میں شامل فرما لے۔
اب اگلی آیت نمبر 178 میں اللہ تعالیٰ ہم پر کچھ اور فرض کر رہے ہیں، اور اس کا آغاز اللہ نے ایسے کیا کہ کتب علیکم، اے ایمان والو تم پر فرض کر دیا گیا۔ کتبہ کا مطلب ہے لکھ دینا، مطلب جیسے ہمارے ہاں عام روٹین میں ڈاکومنٹیشن ہوتی ہے، کسی بڑے افسر، بڑے حکمران کی طرف سے کوئی پیپر آ جاتا ہے اور اس میں حکم نامہ موجود ہوتا ہے، تو اسی طرح کا حکم میرا رب مجھے اور آپ کو دے رہا ہے کہ اے اہل ایمان، تم پر قتل کے معاملے میں قصاص کو فرض کر دیا گیا ہے کہ اب تمہیں آزاد کے بدلے آزاد کو ہی مارنا ہوگا، غلام کے بدلے غلام کو ہی ختم کرنا ہوگا، اور عورت کے بدلے اگر قتل کرنے والی عورت ہے تو اس کے مقابلے میں عورت کو ہی قصاص کے طور پر ختم کیا جائے گا۔ ناظرین، اس چھوٹی سی آیت میں شریعت اسلامی نے انسانی زندگی کا اتنا بہترین اصول پیش کر دیا کہ اس میں مساوات بھی آ گئی، اس میں انسانی زندگی کی بقا بھی آ گئی ہے، اور اس میں عدل بھی موجود ہے۔ اللہ کہتے ہیں کہ فمن عفی لہ من اخیہ، کہ پھر جو کوئی جس کو معاف کر دیا جائے کوئی شے اپنے بھائی کی جانب سے، فاتباع، تو اسے چاہیے کہ وہ معروف کے مطابق اس کی پیروی کرے اور اسے احسان کے ساتھ، خوبصورتی کے ساتھ اس کی ادائیگی کی جائے۔ ذالک تخفیف من ربکم، یہ تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے آسانی ہے، ورحمت، اور اس کی رحمت ہے۔ مطلب یہ کہ اس کی رحمت تو بہت واضح ہے، اگر ایسا حکم نہ دیا جاتا تو قتل در قتل کا سلسلہ صدیوں اور نسلوں تک جاری رہتا، لیکن جب اس کا بدلہ لے لیا جائے تو پھر انسان اپنی جان کے خوف سے ایسا قدم اٹھانے سے پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ آج کل ہمارے ہاں اس نظام میں یہ غلطی موجود ہے کہ ہم قتل کا فوری بدلہ جب اس کی جان کے طور پر نہیں دیتے، اور ان کو کیسز کی صورت میں ان کو سالہ سال لٹکا دیا جاتا ہے، تو قاتلوں کے لیے مزید قتل گاری کرنا، قتل و غارت کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ اگر اللہ کے اس حکم کو پورا کر دیا جائے تو ہمارا معاشرہ امن کا گہوارہ بن جائے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ فَمَنِ اعْتَدَىٰ، کہ جو کوئی اس کے بعد حد سے بڑھ جائے گا تو اس کے لیے پھر دردناک عذاب ہے۔ مطلب یہ کہ ہم اللہ کے بنائے ہوئے قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے کے ہرگز مجاز نہیں ہیں، ہماری یہ مجال نہیں کہ اللہ کے حکم کو ادھر سے ادھر کر سکیں، لیکن اور ساتھ ہی اللہ ہمیں یہ سمجھا رہے ہیں کہ اے عقل والو، تمہارے لیے قصاص میں زندگی ہے، اگر تم قصاص کے اس حکم کو پورا کرو گے تو تمہاری زندگی قائم دائم رہ سکے گی، اگر تم ایسا کرو گے تو ہی بچ پاؤ گے۔ آگے اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 180 میں ہمیں یہ حکم دے رہے ہیں۔ اگلا حکم ہے کہ کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت، کہ جب تم میں سے کسی کو موت آئے، اب تمہارے اوپر ایک اور فرض عائد ہو گیا کہ تم کیا کرو گے۔ اگر وہ کوئی ترکہ چھوڑ رہا ہے، اگر وہ کوئی وصیت کر رہا ہے، تو تم اس قانون وراثت میں ایسا کرو گے کہ والدین اور اقربین، رشتہ داروں اور ان کے لیے جو وصیت کی جائے گی اس کو معروف کے مطابق اس پر حق ہے کہ اس کو وہ پورا کیا جائے۔ فَمَن بَدَّلَهُ، کہ جو بھی اسے بدل دے گا، بَعْدَ مَا سَمِعَهُ، اس کے سننے کے بعد، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اگر کوئی ایسا گناہ کرے گا تو بے شک اس گناہ کا وبال اسی فرد پر ہوگا جس نے وصیت سننے کے بعد اس کو بدل ڈالا ہوگا، يُبَدِّلُونَهُ، جو اسے تبدیل کر دے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان اللہ سمیع علیم، بے شک اللہ تو جانتا بھی ہے سب کچھ اور اللہ سن بھی رہا ہے، لہٰذا اس میں انسان کو اس بات پر پورا یقین ہو کہ میرا رب سب سنتا اور جانتا ہے، تو پھر انشاءاللہ وہ وصیت کرنے والے کی وصیت کو بالکل صحیح اور حق بیان کرے گا۔ اب آگے اللہ فرماتے ہیں کہ فَمَنْ خَافَ مِن مُوصٍ، پھر جسے کوئی خوف ہو وصیت کرنے والے کی، جانفاً طرفداری کا، حق تلفی کا خوف ہو، اور اثمن یا گناہ کا، مطلب وہ کسی کا حق تلف کر رہا ہو، تو پھر اس وقت انسان کی کیا ذمہ داری بنے گی کہ فَأَصْلَحَ بَيْنَهُمْ، تو وہ ان کے درمیان اصلاح کر دے، مطلب یہ کہ وہ صلح کرا دے، فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ، تو اس پر کوئی گناہ نہیں۔ اس آیت مبارکہ کا مطلب یہ کہ اگر وصیت کرنے والا کسی نادانی، لا علمی یا موت کی تکلیف اور سختی کی وجہ سے یا کسی رنجش کی وجہ سے وصیت میں کسی طرفداری سے کام لے، تو پھر
उस फर्द पर जो मुसलमान उस वक्त वहाँ मौजूद है, उस पर ये ज़िम्मा दारी आयद है कि वो कुरान के बताए हुए असूल के मुताबिक अपने इस फ़र्ज़ को अदा करेगा और बताएगा कि मरने वाले ने ये वसीयत की है, इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, और बेशक अल्लाह बख्शने वाला रहीम है। अगर ऐसा वो करेगा तो अल्लाह उसके गुनाहों को माफ़ कर देगा और उस पर ख़ास रहम फरमाएगा। अल्लाह ताला हमें अपने हुक्मों पर चलने वाला बनाए और कुरान की तिलावत एहसन तरीके से करने की हमें तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला फरमाते हैं आयत नंबर 179 में कि वालकुम फिल क़िसासी हयातुन या उलिल अलबाबी, कि ए होशमंदो तुम्हारे लिए किसास में ज़िंदगी है, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम बच सको। मतलब ये कि हम देखते हैं कि अल्लाह ताला के दीन में आम माशरती ज़िंदगी में हमें ये हुक्म नज़र आता है कि वाफ़ू वस्फ़हू, कि तुम माफ़ कर दो और दरगुजर से काम लो। अल्लाह माफ़ करने वालों को पसंद करता है, इन्नल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह एहसान करने वालों को पसंद करता है। लेकिन इसके बरक्स इन आयत मुबारका में अल्लाह ताला हमें इस बात की समझ दे रहे हैं कि तुम्हारे लिए किसास में ज़िंदगी है। किसास का मतलब ये कि आपको बदला लेना है। हर वो फर्द कि जिसका कोई अजीज उसके पास से कत्ल की वजह से दुनिया से रुखसत हो जाए, तो ये एक बहुत बड़ा, जहाँ संगीन जुर्म भी है, उतना ही बड़ा और गहरा जख्म भी है जुदाई का, कि जो किसी इंसान के लिए बर्दाश्त करना कम अज़ कम उस वक्त तो बहुत ही तकलीफ दे और सब्र आजमा ये मराइल होते हैं जिस वक्त अल्लाह ना करे किसी का कोई प्यारा कत्ल की वजह से दुनिया से रुखसत हो जाए। चुनाचे ऐसे में बहुत ही जज्बाती मामलात और जज्बाती लम्हात देखने में हमें नजर आते हैं। फिर यहाँ पर अल्लाह ताला चूँकि इंसान की नफ्सियात से भी वाकिफ है और अल्लाह जानता है कि मेरे बंदे अगर इस ज़मीन के ऊपर कत्लो गारत करी करेंगे तो इससे क्या होगा कि कत्ल दर कत्ल का सिलसिला शुरू होगा, और ये सिलसिला जैसा कि अरब की जहालत के दिनों में नस्लों तक जारी रहता था और वो छोटी छोटी सी बातों पर भी कत्लो गारत पर उतर आते थे। अल्लाह दरअसल इस सिलसिले को ख़त्म करके इंसानियत की बका चाहते हैं। अल्लाह हरगिज़ ये नहीं चाहता कि एक इंसान दूसरे इंसान को बिला वजह कत्ल कर दे, क्योंकि अल्लाह फितने को पसंद नहीं करता। अल्लाह ये तो चाहता है कि उसकी ज़मीन से फितनों को ख़त्म कर दिया जाए, लेकिन अल्लाह ताला इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुफ़सिदीन, लेकिन अल्लाह फसाद करने वालों को हरगिज़ पसंद नहीं करता। चुनांचे वो लोग कि जो कत्ल करते हैं तो ऐसे कातिलों को जो ज़मीन में अपने अमल से फसाद बर्पा कर देते हैं उनको पसंद नहीं करता। नाज़रीन, यहाँ पर अब जो बिलखसूस गैर मुस्लिम या इंसान खुद जब अपने नफ्स या किसी और उकसाहट का शिकार होता है तो ऐसे में उसको दाएं बाएं से भी उसको मुख्तलिफ आरा का सामना होता है कि तुम ऐसे कर लो, तुम माफ़ कर दो, तुम इसके बदले कुछ दियत हासिल कर लो, माफ़ करो, जो हुआ सो हुआ, अल्लाह का हुक्म था, उसकी ज़िंदगी ख़त्म हुई, फलां और फलां। तो ऐसे बिलफर्ज अगर हर कत्ल के बाद ऐसा कर दिया जाए तो सोचिए कि फिर ज़िंदगी में इंसान को कत्ल करना तो ऐसे होगा जैसे कोई किसान खेत में बैठा गाजर मूली काट रहा हो। लेकिन अल्लाह के लिए इंसानी ज़िंदगी बहुत कीमती है, क्योंकि इंसान की ज़िंदगी और मौत का मालिक वही है। लिहाजा इंसान ये गुनाह करता तो है लेकिन अल्लाह की नज़र में इंतहाई नापसंदीदा है। लिहाजा अल्लाह ने इसकी सज़ा अगरचे आखिरत में भी रखी है, लेकिन दुनिया में इसकी सज़ा फिर ये होगी कि तुम उस आज़ाद के बदले आज़ाद को कत्ल करोगे, गुलाम के बदले गुलाम को, औरत के बदले औरत को कत्ल किया जाएगा, क्योंकि जो वो फेल करता है उसी फेल का वही मुस्तहिक है कि उसको वो सज़ा दी जाए। रही मामला दियत का कि तुम दस्तूर के मुताबिक अगर कुछ हासिल कर लो, इसकी गुंजाइश भी मौजूद है, लेकिन मेरा रब हमें यह समझा रहा है कि देखो, माफ़ कर देना अगरचे नेकी है, लेकिन आइंदा आने वाली नस्लों की बका के लिए ऐ मेरे बंदो तुम जान लो कि किसास में ज़िंदगी है। आयत नंबर 180, इसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं
देखिए कि इससे पहले जो हुक्म आया था उसमें भी अल्लाह का यही अंदाज था कि कुतिबा अलैकुम, और इन आयत में भी, इस आयत में भी अल्लाह ताला ऐसे ही कह रहे हैं कि कुतिबा अलैकुम, मतलब लिख दिया गया, स्टैंप लगा दी गई कि ये रब का हुक्म है। इज़ा हज़र अहदकुमुल मौतु, कि जब तुम में से किसी को मौत आएगी और अगर वो कुछ माल छोड़ रहा हो, वो वसीयत कर रहा हो, वालिदैन वो वसीयत करेगा कि तुम पर फर्ज कर दिया गया कि वो रिश्तेदारों और वालिदैन के लिए हक और इंसाफ के साथ वसीयत करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक भी ये हम पर जिम्मे है कि तुम पर कोई रात ना गुजरे कि तुमने अपनी वसीयत को ना लिखा हो। अल्लाह हमें इस पे अमल की तौफीक दे। कि अभी देखिए कि ये वरासत के कानून की तरफ आगे कदम बढ़ाया जा रहा है। इससे पहले वरासत की तकसीम के मुतालिक कोई हुक्म कुरान पाक में नाजिल नहीं हुआ था, और दौरे जाहिलियत में जो तकसीम होती थी वो किसी और अंदाज की थी। और हिंदुओं में भी यही दस्तूर राइज है कि मरने वाले की सारी जायदाद जो है वो उसके बड़े बेटे में तकसीम कर दी जाती है। किसी के यहाँ बेटियां भी और बीवी तक को तकसीम कर दिया जाता है। बाज़ों का तो ऐसा भी होता है कि मरने वाले की बीवी तक को विरासत में तकसीम कर दिया जाता था। चुनांचे सूरह निसा में अल्लाह ताला की तरफ से मुकम्मल कानून विरासत का आ गया। अलबत्ता अब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अहादीस मुबारका की रोशनी में इस सारे कानून विरासत की मज़ीद वजाहत भी फरमा दी कि मरने वाला अपनी दुनिया से जाने से पहले इस जायदाद को, इस माल को, उस ज़मीन को अपने अजीज़ व अकारिब और वालिदैन के नाम करके जाएगा। और अगर बिल फर्ज उसे ऐसा मौका ना भी मिले, आगे इंशाल्लाह सूरह निसा में हम पढ़ेंगे, तो फिर क्या कुछ होगा ये इंशाल्लाह बाद में जानेंगे। अल्लाह ताला कहते हैं कि ये हक़्क़न अलल मुत्तक़ीन, ये परहेजगारों पर, ये अल्लाह का तकवा रखने वालों पर हक है, इन पर वाजिब है कि वो जरूर इसकी वसीयत करके जाएं। फमन बद्दलहु, फिर जो कोई उसे बदल डालेगा इसे सुनने के बाद, तो फ़इन्नमा इस्मुहु अलल्लज़ीना युबद्दिलूना, तो फिर बेशक उसका गुनाह उसी पर होगा जो उसे सुनने के बाद बदल डालेगा। नाज़रीन, अल्लाह सब कुछ सुनने और जानने वाला है। आयत नंबर 181 में ही इसके इख्तिताम पे अल्लाह ने कहा इन्नल्लाह समीउन अलीम। चुनाचे अगर कोई ऐसी जसारत करेगा भी कि वसीयत को बदल दे, तो वो रब ताला उसकी ज़ात तो सब कुछ जानती और सब कुछ सुनने वाली है। आयत नंबर इस रुकू की आखिरी आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फिर जिसको अंदेशा हो किसी वसीयत करने वाले की तरफदारी का या हक तलफी का, फ़अस्लह बैनहुम, तो वो उनके दरमियान इस्लाह करा देगा, सुलह करा देगा। मतलब वो वसीयत जो उसने गलती से, किसी कोताही, नादानी, ला इल्मी या मौत की सख्ती की वजह से कोई गलत बात कहती होगी, तो अल्लाह के बंदे जब उसमें कुरान के मुताबिक इस्लाह कर देंगे तो अल्लाह कहते हैं कि फला इस्मा अलैह, तो उस पर इसका कोई गुनाह ना होगा, क्योंकि इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला और रहम फरमाने वाला है। और अब ताला अपने बंदों को छोटी छोटी सी नेकियों और छोटे छोटे से हुक्मों के पूरे करने पर भी मग़फ़िरत के इनाम देने के लिए तैयार बैठा है। तो यहाँ बारी हमारी है, हम सबको ये देखना है कि किस नेकी को हासिल करके, किस अल्लाह के हुक्म को पूरा करके हम अपने आप को अल्लाह की रहमत का मुस्तहिक बनाते हैं। नाज़रीन, ये रुकू पूरा हुआ। अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। ताज़ा तरीन अपडेट्स हासिल करने के लिए हमारे चैनल वॉइस टुडे न्यूज़ को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकॉन के बटन को दबाना मत भूलिए।